تبان اداوان دی چاس سوڑندا اے میں پوچھنا عاقب جو جان دا کی اے دسیندا کائی نہیں تے ہس سوڑندا اے جی بسم اللہ جی ایک ہور چھ سماعت کر رہا ہوں آجو یار حافظ جعفر منن صاحب خصوصی توجہ سلام کرو پورا سنو کہانی بھی سناؤ جی بسم اللہ ہماری اوسی بھائی بہن دا حکم ہے تھوڑا جا بس منظر ایک نگری چو ایک مصور دا منظر آ گیا ہے مصور اعلان کیتا ہے کہ میں مصور ہاتھ نال تصویراں بنائیں گا منظر میں لکھا دیو وہ جی تصویر بنائیں گا گل اڑدی اڑدی نگری دے شہنشاہ پور پہنچیے اس نوکر گھل کے اس مصور کو اپنے دربار طلب کیتا ہے ہاں کو دعویٰ کیتا ہی جی بادشاہ سلامت مصور ہاتھ نال تصویر بنائیں گا جیڑا منظر لکھا ہو بہو بنا لیں گا ایویں کھبے پاسے بادشاہ دے کھے تے باز بازدار بادشاہ دا باز چاہیے کھلائی اس اشارہ کیتا ہاتھ تے دستی پا کے باز اپنے ہاتھ تے بادشاہ دا آئے ہاتھ نو حرکت دیتی سو باز پر کھولے اس نوکر نو حکم دیتا ہے کہ اس مصور نو کاغذ پینسل برش جو منگتا ہے اے نو ہر چیز دستیاب کر دی گئی ہے باز پر کھولے مصور تصویر بنانی شروع کیتی ہے مصور تصویر ختم کیتی ہے درباری بھی حیران ہے بادشاہ بھی حیران ہے بالکل سیم ٹو سیم ہو بہو تصویر ہے بادشاہ کا یار تو بڑا بڑا مصور ہے من جو کچھ منگ رہی بھائی تھوڑی کو تھوڑی جی گھٹ گیا جی بڑا بڑا مصور ہے من جو کچھ منگ رہی مصور تھے کسا بھر گیا جائے دی وطن کوئی نہیں ٹھکانا کوئی نہیں اچھا اس نگری کا سب تو خوبصورت جڑا مکان ہے نا بادشاہ اس مصور کو عطا کر دیتا ہے مختصر تمہید مکان اچ بیٹھا ہے مختصر مختلف تصویرہ بنائیں گا بیٹھا ہے آرڈر آ رہے ہیں کوئی آدھا ہے میرے گھوڑے دی تصویر بنا کوئی آدھا میرے تیتر دی تصویر بنا کوئی آدھا ہے میرے کبوتر دی تصویر بنا کوئی آدھا ہے لامے سوے دی تصویر بنا کوئی آدھا ہے چڑھ دے چم دی تصویر بنا اتنا مشہور ہو گیا کہ اپنے منہ تے لکھاونا پیو کہ رات 12 بجے تو بعد مینوں کوئی بندہ پریشان نہ کرے رات دا ادھی رات دا ٹائم ہے نکی نکی کڑ بور لکھی ہوئی ہے زور دا کوہ کھڑکیا ہے ٹائم ویکھیا اس ترائے دا ٹائم ہے بڑا پریشان ہو کے دروازے تے گیا ہے بورڈ بھی لگو ہے اس ٹائم کون ہے تو آ کھولیا اس نا تے باہر ایک فقیر ہاتھ چ کاسا پاٹے ہوئے کپڑے کھل رہے ہوئے وال بگڑے ہوئے حال بھائی تو ویڈیو سن حالت ویکھ کے مزید کاویں چڑی سی تو ساری مل جانی اگر مجھے بس یار اگر اس نے نام دیا یار حالا پھر بیٹھ جاواں دل تو ہر انسان کا چوتا ہے نا جی منتا تھڈا سا بھر کے اردا ہے قبلہ ایک تصویر بنواونی ہے او لگا قبلہ میں شہر کا سب سے بڑا مصور تو منتا پتہ نہیں یہی میں تصویر کی کتنی قیمت لینا کاسی والے ہاتھ بجا کے آ جائے قیمت کی فکر نہ کر تیری سوچ تو زیادہ دسا لیکن جڑا منظر میں بنواونا ہے منظر بہت اوکھا مصور نو مار آئی اپنی مصوری تے ایڈا کیڑا اوکھا منظر ہے مسکرا کے منگتا آ جائے تو مصور ہیں تو من لینا نظارے قید کر سکنا ہے تھوڑی توجہ بھائی جان جڑے
پچھلی آگ سے بیٹھے جڑے ہوں تک نہیں بول سکے انہوں کی نظر کرتا پیا تول پلیا خدا دے نام تے مار مینو روا روا کے بسم اللہ جڑے پچھلے کھلوتے پی رہے تول پلیا خدا دے نام تے مار مینو روا روا کے اور بولیں کیوں نو تال میرے میں تھک پیا ہاں بلا بلا کے سلامت رہو اور شیر کو توجہ کر لیے میں مر کے منگتا سدا تشریف لائے اسٹیج تے تے ساڈے معزز مہمان نو پنجاب دی روایتی پگ پواؤ زوردار تالیاں جناب سامنے تشریف لایا رہن پنجابی ادب دا ایک ہور بہت بڑا نام تے انہاں دا بڑا ہی عل مشہور دوڑا کہ استاد دے تھاپڑے آکھیا سلامت رہو کہ استاد دے تھاپڑے آکھیا ہا آزمائشاں تو گھبراویں نہیں خود ڈھانا وتے کوئی گل نہیں پر کاوش حوصلہ ڈھانے نہیں
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير جی جناب اسلامی جمعیت طلبہ نیو کیمپس دی ٹیم دربار شرکت کرے دے ہویا خوش آمدید کہنے ہیں جناب جی آیا نو سارے برادران تھوڑا جیا خاموشی اختیار کرو شاعر پڑھ رہے ہیں باقی تو ویلکم ہو گیا کوئی گل نہیں یہ بھی ایک دوستو میرے ملک پاکستان دے بہت بڑے نام میرے آئیڈیل شورا جنہاں نوں میں ویکھ کے سن کے پڑھ کے اج اس مقام تے پہنچیا میرے بہت ہی محسن میرے پیارے جناب محترم لطیف شہدائی صاحب محترم مار الطاف برمانا صاحب اور میرا بڑا بھیرا میرا آئیڈیل جناب عاقب ستیانوی صاحب دوستو انجے تھکیڑے بھی مسلسل ہیں جگراتے بھی ہیں اگم ہی ہیں پچھ کی چھوڑ آیا تو علی پچھلی محبت نو ویکھ گیا میں بات آ جا گیا مہربانی ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਫੀਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਜੂਨੀਅਰ ਆ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਜੂਨੀਅਰ ਆ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਵੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਖਿਰ ਤੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮਾਯੂਬ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਤਨੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ੋਰਾ ਤੋਂ ਬਾਤ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਤਰਤੀਬ ਆਈ ਬਹਰਹਾਲ ایک شعر اردو دا میں شور چاہیے پچھلا شور جڑا اینو گھٹ آئی کیونکہ میں کل سن سو تو بہت اپنی مرضی کریا ہے میں تاڑی واسطے داد واسطے آکھیا کدی نہیں اے ہن سن لیو کتنا ایک سمجھ لیو چاہنے والے تجھے چاہت کا انعام کہتے ہیں میرے بھائی جناب مار زین سیال صاحب عروج بھائی باقی جتنے بھی اس تنظیم دے ممبران ناظم صاحب آئے بیٹھے چاہنے والے تجھے چاہت کا انعام کہتے ہیں باطل سے ڈرتے نہیں سرعام کہتے ہیں صحیح معنوں میں ہم ادب سے جھکتے ہیں گاوش اور اے ابن علی تیری عظمت کو سلام کہتے ہیں مہربانی بہت شکریہ مہربانی ہوں ایک بالکل نواں شعر توجہ میرے ال کرنی ہے جتوں تسا توجہ چھڑے سو میں سٹے چھوڑ دیا میرا ویکھ کے بخت مثالی ہاں دے اساڑیا سردا ورنا ہے بسم اللہ صحیح میرا ویکھ کے بخت مثالی ہاں دے اساڑیا سردا ورنا ہے دل جاننا ہے دل وچ بہ کے سب دے پترا لڑتا رہنا ہے اور پیروں والے پیروں دے وچ ڈگری پڑ کے اڑتا رہنا ہے میں تیری کاوش عزت کرے نا تو بندہ سب سے مہربانی بسم اللہ یہ پچھلے مشاعرے تے کوئی نام نہیں اس واری تساں نواں ٹیکس دتا اپنے واسطے ایک تاڑی مارو چاہ
اچھا ایک اور نواں شعر میرے سر تے میں تسلیم کرینا صدائی صاحب پروانا صاحب میرے سر تے میں تسلیم کرینا جیدی لوڑ آئی اس دی چھا کوئی نہیں میرے سر تے میں تسلیم کرینا جیدی لوڑ آئی اس دی چھا کوئی نہیں اے اثر کسے تربیت دا میں شکوا کیتا تاں کوئی نہیں تے میں تا کاوش کرنی اے کھول کے گل میں نو مار نہ سکنا میرے بھائی جناب ملک منور ریاض صاحب ملک مدثر اقبال اچھا سارے دلے دبت ایک باری تاڑی ہونی چاہیے میرے سر تے میں تسلیم کرینا جیدی لوڑ آئی اس دی چھان کوئی نہیں اے اثر کسے تربیت دا میں شکوا کیتا تاں کوئی نہیں تے میں تا کاوش کرنی اے کھول کے گل اور میں نے مار نہ سکنا اور بالخصوص فرمائش آئی اس تنظیم واسطے کیونکہ ناظم صاحب بھی ہیں کاکڑ صاحب میں بالخصوص انہوں کی نظر شیئر کرنا پیا اسلامی جمعیت طلبہ کی نظر انہیں میں لکھے ان یار سننا ہے کہ ساری زندگی اجڑ کتورے والا تیرے خوف تو خوف نہیں آ رہا ہے جس کا ایک ہی بیٹا ہو اور وہ پاگل ہو تو تا رہا ہے مندار کو نہیں تیرے بڑے دعوے ہیں میں زمانہ چھوڑ دے سا گھر بار چھوڑ دے سا دنیا چھوڑ دے سا اوے تو تا رہا ہے مندار کو نہیں کہیں گے ڈار تو ڈار کے چھوڑ دے نہیں بہت شکریہ
اور ایک فرمائش آئی آئی عروج بھائی بھائی مارزین سیال صاحب اور ٹک ٹاک تینو تیرے تخت مبارک ہو تینو تیرے تخت مبارک ہو میں نہ سجوگیاں آ لئی ٹھیک آ اگر تو سنا جانا ہے تینو تیرے تخت مبارک ہو میں رسے سانیاں دی توہین ہو لین
تقریباً ہر شعر تسا پسند کرتے ہو جڑا مینوں ذاتی طور تے شعر پسند ہے تسا سارے لئی فرمائش تے میرے تھوڑے دا مول پے مرنا ہے کیونکہ میں اج پاکستان دے بہت بڑے پلیٹ فارم تے پرفارم کرندا کھڑتا ہوں پنجاب یونیورسٹی آف لاہور اسلامی جمعیت طلبہ دے زیر نگرانی سارے سٹوڈنٹ کھڑتے ہو میرے ملک دا مستقبل ہو کوئی اتھوں ڈاکٹر بن سی کوئی پروفیسر بن سی کوئی وکیل بن سی کوئی جج بن سی میری دعا ہے مہربانی یار بھائی آپ لوگ بیٹھ جاؤ اور ساؤنڈ کی آواز آپ لوگوں نے ساؤنڈ کا تار ہلا دیا مہربانی کرے یار مہربانی کرے یہ بےزتی تو نہ کرے یار یہ مہمانوں کی بےزتی کر رہے ہیں اچھا چلو اچھا میری ریکویسٹ ہے اگر تو سب بیٹھ جاؤ تو مزہ آس ریکویسٹ ہے جی میں ریکویسٹ کر سکتا ہوں اچھا بسم اللہ سائیں بسم اللہ مہربانی استاد نے تھاپڑے آکھیا ہاں ہمیشہ تو گھبرانا نہیں استاد نے تھاپڑے آکھیا ہاں ہمیشہ تو گھبرانا نہیں خود تھانا وقت کوئی ڈر نہیں پر کاوش حوصلہ خود تھانا وقت کوئی ڈر نہیں پر کاوش حوصلہ جیڑے اونچے پے ہوں میں ایک جاتے کھلے رام دے قدم پچھانے نہیں اوکھا وقت کجاکا کھانا دے ڈٹ منے جی بھائی چودھری ڈاکٹر ایڈوکیٹ چودھری نواز ہاں جراح صاحب بھائی زین سیال صاحب کے حکم سے میرا ایک شعر بڑا پیارا جیا محترم لطیف شدائی صاحب کے راہگیر کٹانگے سفراں دا کسے بھلے ہوئے وطن دا سائیاں رلا گیا نہ کاوش راہگیر کٹانگے سفراں دا کسے بھلے ہوئے وطن دا سائیاں میری منزل وچ دریا ہائے لے محبوب میں پتنا دائیاں تیرے واسطے اندر قدورت کوئی نہیں دن نہ رو شور مٹھا نہیں ہونا چاہیے پتا نہیں کہ جانا آج تھی سمجھا نہ سکیا تین بنتا نہ سکیا میرا ہو کے کاغذ تم حوالے نال دل بڑی ٹھیک شاید ان شاء اللہ کسی دے آلے نہیں جو آلے تاں بات تو کھول ہو رہے جو کھول ہو رہے تو بات ملتا رہے پبلیاں پیڑیاں شاید ہونی ہیں اور ایک بندے نا جی ایک بندے نو توجہ کرے آئے توجہ نہیں ہٹا ہونی ایک بندے نو اتنا منگیا اتنا منگیا کہ اس اخیر کار چل گیا ایک دائرے نا میں ادا پچھتاوا تاری خدمت پیش کر سکتا جہاں دعا منگنی صرف انسان کو شروع کرنی کہ اللہ میرے میں وہ ملا جہاں دعا ختم کرنی اسے انسان سے ختم کرنی ایک دائرے رونا بیٹھا ہے پچھتانا بیٹھا ہے جمعیت آلیا دیانتا بیٹھا ہے بڑا دل لائی بڑا دل لائی بڑا دل لائی میری مرضی دا میرے عین دے رونا رو لیں گے جن چھٹ بندی پریشانیاں تو سکھ سارے دوڑنے دوڑنے دے ہو پچھتاوا سننا ہے آدھا ہے پچھتینا کاوش قسم خدا دی جے اتا جلبا کھلو رہن دے اور جی میں تین منگی آئے ہی یہ بخشش منگ دے ایسا قدر دے جاتی ہو دے Yeah.
اسلامی جمعیت طلبہ دے جتنے بھی ممبر ہیں خصوصا ناظم صاحب تشریف فرمائے من لینا میرے لفظ سامنے تحریر کسے مضمون وچ نہیں آئے من لینا میرے لفظ سامنے تحریر کسے مضمون وچ نہیں خصوصا جمعیت طلبہ واسطے تحریر کسے مضمون وچ نہیں تانی ہور کسے دا نام لکھنا میری قلم دے یار قانون وچ نہیں جی بسم اللہ من لینا میرے لفظاں دی تعریف کسے مضمون وچ نہیں تاں وی ہور کسے دا نام لکھنا میری قلم دے یار قانون وچ نہیں توجہ کرے میرا کاوش توڑ نہیں پاون دا اے فیصلہ قدم جنون وچ نہیں میرا کاوش توڑ نہیں پاون دا اے فیصلہ قدم جنون وچ نہیں بسم اللہ سائیں تہاڈی محبت نو سلام جناب سردار اکرام اللہ بٹو صاحب اف جان انہاں دی فرمائش کہ ایک شعر تہاڈا دل ہوے تے میں توصیف جمال تے سنا دوں ضرور اے اچھی ہے نہیں ساڈے واسطے تو دو تھاری چھڑیاں جائی بیٹھا ہے ہائے اے اچھی ہے نہیں ساڈے واسطے تو دو تھاری چھڑیاں جائی بیٹھا ہے بڑے اگے طرفی نال تو اے نہیں اگے نو تو کھجلے نال سجائی بوٹیاں تے پھل کوئی نہیں جمیلے دا لے رو باقی گلا بات دیا تو اڈی ہاسے لگا بسم اللہ ایک ہی نہیں ساڈے واسطے تو دو بھاری چھڑیاں چاہی بیٹھا ہے پر اگے تلخی نال کوئی نہیں اے نو تو کجلے نال سجائی بیٹھا ہے تے جنوں ویکھا ہے کملا کھا لیندا ہے چک نمبر بارہ میں شمالی دوں میرے انتہائی قریبی دوست جناب ملک سکندر ایاد صاحب جناب ملک منور ایاد صاحب جناب ملک مدثر اقبال ملک بلال سارے دراواں دی نظر کہ کوئی اتنا سونا ہے کوئی اتنا سونا ہے آج جو ثابت کر دیتا ہے لاہور ایک سردی کوئی نہیں مثال طور تے پھل لے یا ڈیگے روٹی باغا وچ کسے شاخ تو کوئی بلبل لے لے یا عرش تو رونق تاریاں دی یا خاک دی زینت گل لے لے اللہ دے وے کاوش قسم خدا دی بتا ہو جناب دے بہت شکریہ مہربانی سونا تو میں تو بھول میرا میں کون لے کے تے رج کے بیٹھا ہے ماری چھاتی کملی گلیاں تے پھوندی رہی چکاٹ لگ کے روندی رہی آواز کھا کھا دی کنی سن کے میں وڈے گلیاں تو آندے چن کے رو کے کانو مرندی رہی منٹا ہاتھ بات کریں دی رہی ہیں کیوں بنے رہے تھے نیت بولے نا آئے دون زخمہ تھے کیوں سنے نا کاسے درتی پہ رام گلیا ہوگی نیگے تو رونا گلیا کاسے تو رونا سجن تیرا ہی مہار بنا کے سکھی وسطہ یا تین بھلا کے میں جمعنی کے پہ نام دیتا ہے تیری عرفت کا نام دیتا ہے رونی کملی دے سانگے رالا خدا دے نائی تجھا واپس رونے دوڑے میں کی جانا تھا میں کھا رہے
اچھا پوری یونیورسٹی دی نظر کہ تو میرا دل میں تہاڈا دل یہ تیتھ یار ڈیپینڈ کر سکیا ہے کہ تیتھ وکھرا دل وچ ہر لگدا بالکل سسپینڈ کر سکیا ہے اسا کاویش اپنی زندگی دا تیتھ آن کے اینڈ کر سکیا ہے تے سنگ دل ساڈیاں چکیاں تو مکھ موڑنا ہاں مکھ موڑ گیا ہوں سنگ غیر تے رل کے تے ساڈا دل توڑنا ہاں دل توڑ گیا ہوں احساس دے پنے ہوئے شیشے نو جتھے پوڑنا نا اتھے پوڑ گیا ہوں ہن میں اس دا کاویش کی فائدہ تجھے چھوڑنا ہاں ساری زندگی حکم میں لگے آدھے انہوں نے جو کیتے اسا من چھوڑے پاویں جڑا تو پھر ضعیف آسے موٹے نال پہاڑ اسا کھان چھوڑے اگاں کاویش کہیں تے نہیں مسنا پاویں لا کوئی تن من تھن چھوڑے ساڈا دل کوئی یار کھڈاونا نہیں جیندے آتا وے ملاقات دے کار کریندا ہاں اشارہ یاد ہے سر چھولی جرب کے گن سٹنا ہو ایک ایک تارا اور دھمی ہومڑی کاوش پھٹ منجنا سر چھولی جرب کے گن سٹنا ہو ایک ایک تارا یاد ہے اچھا شیر ذہن تو لے گئے کہ کسے دی خاطر کسے دے شہر آئے کھڑی کے رومن دیا اپنی جس آئے سو میں باپ ایک دو نہیں سا بھی سا رہتا لگتار دہاڑے سات مل سا تو آدھے شہر دی سار دا ماما نو اسا کاوش پان پر بات مل سا فی الحال اجازت منگ دے آن جے زندگی رہی میں گزارش کرنا ناظم جامعہ پنجاب برادر بہادر خان کا کرنو سارے مہمان کاوش تمیمی بھائیو پنجاب دے ریوینی پاک دوان ہاں جی بھائی مٹر وڈی گئے نے تے زندگی رہی تو بات مل سا باقی میں انتہائی مشکور ہاں سارے براہوں کا جڑے تشریف لایا ہے سارے اس پروگرام تے وسطے رہو آباد رہو انتہائی مشکور جامعہ پنجاب دی شورا دا تمام ناظرین ذمہ داراں دا جڑے اپنے گھر گراں دے بنا لو بنا لو